अपने इन अल्फाज से रुजू करता हूँ, मुझसे बेहतियाती हुई है तो मैं रुजू करता हूँ अपने इन अल्फाज से। जिन लोगों का ये ख्याल है कि मेरी वजह से उनको तकलीफ हुई है तो मैं उन लोगों से मादरत भी करता हूँ। दुश्मनी निकालने की वजह से और अपनी शिद्दत पसंदी का इजहार करने की वजह से मुफ्ती तारिक मसूद साहब को बहुत बुरे अल्फाज से लोगों के सामने पेश कर रहे हैं। मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने फौरन 2 बयान रिकॉर्ड कराए, एक वजाहती बयान और एक तौबा और माफी का बयान। जो बंदे उनको ये कहें कि ये गुस्ताखे रसूल हैं और जो बंदे उनको ये कहें कि ये तौहीन रिसालत का केस इन पर दायर होना चाहिए, मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि दीन आपकी मर्जी से चलेगा या जो दीन आया है वैसे चलेगा। अगर आप गुस्ताखी की बात कर रहे हैं तो मेरा सवाल ये है, आया कि इस बंदे की हम जरा माजी भी तो देख लें कि ये बंदा शुरू से ये कर रहा है। तो हमने जब इस बंदे की माजी देखी, ये बंदा वो है कि जिसकी वजह से हमारे जैसे सैकड़ों नौजवान राह रास्त पर आए, हमारे जैसे सैकड़ों नौजवान नमाज और रोजे के पाबंद हुए। तो बहुत से नौजवान जो कि नाउजुबिल्लाह जिना के आदी थे, उन्होंने जिना को छोड़ दिया। तो मैं बताना चाह रहा हूँ, एक बंदे की सारी जिंदगी खत्म नबूवत पर बात करते हुए गुजर गई। एक बंदे की सारी जिंदगी जो है ना वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को बयान करते हुए गुजर गई। वो बंदा जानबूझ के कैसे अल्फाज इस्तेमाल करेगा? अगर आप अक्लमंद इंसान हैं, आप जरूर फैसला करेंगे कि ये नहीं हो सकता। और बात बताता हूं, इनको आजकल वो बंदा बुरा कहेगा कि जिनकी अपनी सफों में इत्तेहाद नहीं है, जिनकी खुद स्टेजों पे लड़ाइयां हो रही हैं, जो कि खुद एक दूसरे के मुखालिफ हुए हैं, वो लोग इनको बुरा कह रहे हैं। कोई तौहीन अदालत का केस मिले या गुस्ताखी रसूल की बात मिले, मैं आपको फिर बताना चाहता हूं, तहकीक करें, तहकीक करें कि भाई आया कि गुस्ताखी हुई है या नहीं हुई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। एक बार फिर आपका दोस्त, आपका भाई मोहम्मद मूसा आपके सामने हाजिर है और एक बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग मौजू लेकर आपके सामने हाजिर हुआ है। मौजू हमारा मुफ्ती तारिक मसूद साहब दामत बरकातुहुल आलिया के मुतालिक है कि चंद दिन पहले मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने एक बयान किया जिसमें उन्होंने एक अल्फाज जो कि उम्मी था उसका तर्जुमा जो है वो थोड़ा सा नामुनासिब तौर पर कर दिया और उसके बाद एक ग्रामर के तौर पर बात समझाते चंद बातें ऐसी कह दी जो कि लोगों को नामुनासिब लगी। तो उसके एतबार से आज हम आपके सामने एक गुफ्तगू लेकर हाजिर हुए हैं कि हमने ये पहले भी सोच रखा था कि इस मौजू पर बात नहीं करेंगे, क्योंकि मुफ्ती तारिक मसूद साहब से जो गलती है लफ्जिश हुई, मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने फौरन उसके बाद जो है ना 2 बयान रिकॉर्ड कराकर, वजाहती बयान और रुजू करने वाला बयान रिकॉर्ड कराकर बात को खत्म कर दिया। लेकिन हमें इस मौजू को आपके सामने लाने का जरूरत उस वक्त पड़ी कि जब चंद लोग इंतशार फैलाने की वजह से और अपनी दुश्मनी निकालने की वजह से और अपनी शिद्दत पसंदी का इजहार करने की वजह से मुफ्ती तारिक मसूद साहब को बहुत बुरे अल्फाज से लोगों के सामने पेश कर रहे हैं और उनको बता रहे हैं कि ये गुस्ताखे रसूल हैं। तो आज इस वजह से मैं आपके सामने टॉपिक लेकर हाजिर हुआ हूं और इसको हम इस तरह गुफ्तगू करेंगे जिस तरह हमने पहले बाकी टॉपिक में गुफ्तगू की कि आपको दलाइल के साथ आपके सामने फुल वजाहत के साथ गुफ्तगू की जाए आया कि ये मामला क्या है। देखिए, सबसे पहली बात सुन लें कि गुस्ताखी और गलती में फर्क समझ लें। अगर आप गुस्ताखी और गलती में फर्क नहीं समझेंगे तो आप भी लोगों की तरह गलती को गुस्ताखी और गुस्ताखी को गलती कहने वाले बन जाएंगे। तो गुस्ताखी कहते हैं कि कोई भी बंदा जानबूझकर, ये जो लफ्ज है ना जानबूझकर, इसको हमेशा याद रखिएगा, जानबूझकर उसूले दीन में या दीन के बुनियादी जो मसाइल हैं और जो बुनियादी चीजें हैं उनका इनकार करे या उनको गलत कहे या उनका मजाक उड़ाए। और उसके बाद जो हमारी बुजुर्ग हस्तियां अंबिया ने इकराम अलैहिस्सलाम उनके बारे में कोई नाज़ेबा अल्फाज कहे, अपनी जबान दराजी करे और उनका मजाक उड़ाए, तो ये होती है गुस्ताखी जानबूझकर। अब कोई बंदा, ये मैंने गुस्ताखी की बात आपके सामने की, अब कोई बंदा किसी लफ्जिश की वजह से, गलती की वजह से, भूलने की वजह से, जल्दी की वजह से या उसको समझ ना आई हो और हालांकि जानबूझ के नहीं, बस उसको किसी यानी कि जबान के फिसलने की वजह से कोई बात कर जाए तो उसको हम गुस्ताखी नहीं कहेंगे, उसको हम गलती कह सकते हैं, उसको हम भूलने की गलती कह सकते हैं, लेकिन गुस्ताखी नहीं कहेंगे। ये मामला मैंने आपके सामने रखा। अब हम आते हैं मुफ्ती तारिक मसूद साहब की बात की तरफ। देखिए, मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने 2-3 बातें की जिसकी वजह से अवाम को बहुत ठेस पहुंची, उनके जज्बात को, और उनके जज्बात बहुत ज्यादा जाने से मुतासिर हुए। उन्होंने फौरन मुफ्ती तारिक मसूद साहब से मुतालबा किया कि आप इस पर माफी मांग लें। बात ये थी लनस्फान बिन नासिया, उसको ग्रामर के तौर पर समझाते हुए मुफ्ती तारिक मसूद साहब की जबान से कुछ
اور الفاظ نکل گئے جس کی وجہ سے لوگ پریشان ہو گئے. اس کے بعد امی کا لفظ مفتی طارق مسعود صاحب نے جو کر دیا اس کی وجہ سے لوگ کافی پریشان ہوئے. تو مفتی طارق مسعود صاحب نے فوراً 2 بیان ریکارڈ کرائے, ایک وضاحتی بیان اور ایک توبہ اور معافی کا بیان. وہ میں نے آپ کے سامنے ابھی پیش بھی کروں گا. تو بہرحال یہ میں نے آپ کے سامنے گفتگو کی کہ انہوں نے اپنے بیان ریکارڈ کرا دیے, اپنے معافی نامہ لکھ دیا. اب جو بندے ان کو یہ کہیں کہ یہ گستاخ رسول ہیں اور جو بندے ان کو یہ کہیں کہ یہ توہین رسالت کا کیس ان پر دائر ہونا چاہیے, میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ دین آپ کی مرضی سے چلے گا یا جو دین آیا ہے ویسے چلے گا؟ آپ اپنی مرضی سے کسی بندے پر یا کسی بندی پر جان بوجھ کر گستاخی کا فتویٰ لگائیں, حالانکہ اس سے غلطی ہوئی ہے. اس سے میں مفتی طارق مسعود کا ساتھ نہیں دے رہا, میں آپ سے وضاحت بات کر رہا ہوں. ایک بندہ جس سے غلطی ہوئی ہے آپ اس پر گستاخی کا کیس دائر کریں, یہ آپ بھی اللہ کی عدالت میں مجرم مر رہے ہیں اور حقوق العباد بھی آپ صحیح طریقے سے ادا نہیں کر رہے. تو لہٰذا میں بتانا ہی چاہ رہا ہوں کہ غلطی اور ہے, گستاخی اور ہے. مفتی طارق مسعود صاحب نے جو گفتگو کی اس کے بعد ان سے جو غلطی انہوں نے معافی مانگ لی. اچھا, اگر آپ گستاخی کی بات کر رہے ہیں تو میرا سوال یہ ہے, آیا کہ اس بندے کی ہم ذرا ماضی بھی تو دیکھ لیں کہ یہ بندہ شروع سے یہ کر رہا ہے. تو ہم نے جب اس بندے کی ماضی دیکھی, یہ بندہ وہ ہے کہ جس کی وجہ سے ہمارے جیسے سینکڑوں نوجوان رائے راست پر آئے, ہمارے جیسے سینکڑوں نوجوان نماز اور روزے کے پابند ہوئے. تو بہت سے نوجوان جو کہ نعوذ باللہ زنا کے عادی تھے, انہوں نے زنا کو چھوڑ دیا. تو میں بتانا چاہ رہا ہوں, ایک بندے کی ساری زندگی ختم نبوت پر بات کرتے ہوئے گزر گئی. ایک بندے کی ساری زندگی جو ہے نا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریفات, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو بیان کرتے ہوئے گزر گئی. وہ بندہ جان بوجھ کے کیسے الفاظ استعمال کرے گا؟ اگر آپ عقل مند انسان ہیں آپ ضرور فیصلہ کریں گے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ بندہ ساری زندگی کچھ اور کرتا رہے اور ایک دفعہ اگر جان بوجھ کر اس کے الٹ کام کر دے. نہیں, یہ غلطی سے ہو سکتا ہے. اور مفتی طارق مسعود صاحب نے اپنے ظرف کا اظہار کرتے ہوئے, اپنی بات کو رد کرتے ہوئے, اپنی بات سے رجوع کرتے ہوئے وہ وضاحتی بیان بھی ریکارڈ کرایا اور وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جو آپ سن لیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ جتنے بھی شر پسند لوگ آج کل مفتی طارق مسعود صاحب کا نام لے کر مشہور ہونا چاہ رہے ہیں اور مشہور ہونے کے بعد ویوز حاصل کرنا چاہ رہے ہیں اور جھوٹ بول رہے ہیں, وہ بھی آپ کے سامنے آ جائے. میں اپنے ان الفاظ سے رجوع کرتا ہوں, مجھ سے بے احتیاطی ہوئی ہے تو میں رجوع کرتا ہوں اپنے ان الفاظ سے. جن لوگوں کا یہ خیال ہے کہ میری وجہ سے ان کو تکلیف ہوئی ہے تو میں ان لوگوں سے معذرت بھی کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ سے توبہ بھی کرتا ہوں اور اپنے ان الفاظ سے میں رجوع بھی کرتا ہوں. آپ نے مفتی طارق مسعود صاحب کا بیان سن لیا. مفتی طارق مسعود کہہ رہے ہیں میری وجہ سے لوگوں کو اگر پریشانی ہوئی میں رجوع کرتا ہوں, میں توبہ کرتا ہوں, اللہ سے بھی توبہ کرتا ہوں, مسئلہ حل ہو گیا. لیکن اب کوئی بندہ ویوز کے چکر میں, کوئی بندہ شر پسندی کے چکر میں, کوئی بندہ دشمنی کی وجہ سے, کیونکہ ظاہر سی بات ہے علماء ہیں, فیمس علماء ہیں, سینکڑوں لوگ کروڑوں لوگ ان کو سنتے ہیں, چاہے وہ بریلوی ہو, چاہے دیوبندی ہو, چاہے حدیث ہو, ہر بندہ ان کو سنتا ہے اور ان کی بات جو ہے نا معاشرے میں آج کل جو ہے نا سنی جا رہی ہے. تو ظاہر سی بات ہے ٹانگیں کھینچنے والے کہیں نہ کہیں تو ہوں گے. تو لہٰذا مفتی طارق مسعود صاحب نے رجوع بھی کر لیا اور مفتی طارق مسعود صاحب نے اس معاملے کو رفع دفع بھی کر لیا. اب لہٰذا جو بندہ ان کو برا کہے گا وہ اپنے آپ کو برا کہے گا. اور پتہ میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں, ان کو آج کل وہ بندہ برا کہے گا کہ جن کی اپنی صفوں میں اتحاد نہیں ہے, جن کی خود اسٹیجوں پہ لڑائیاں ہو رہی ہیں, جو کہ خود ایک دوسرے کے مخالف ہوئے ہیں, وہ لوگ ان کو برا کہہ رہے ہیں. حالانکہ برا وہ کہے کہ جس کا اپنا ماضی صاف ہو, جن کی اپنی صفوں میں اتحاد ہو. تو لہٰذا کسی کی باتوں میں نہ آئے, اپنے آپ کو پوزیٹیو رکھیں. اور ایک اور بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, جہاں پر بھی آپ کو کوئی توہین عدالت کا کیس ملے یا گستاخی رسول کی بات ملے, میں آپ کو پھر بتانا چاہتا ہوں تحقیق کریں, تحقیق کریں کہ بھائی آیا کہ گستاخی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے. دیکھیں جہاں گستاخی ہوئی, گستاخی رسول کی سزا ایک ہی ہے, سر تن سے جدا. ہم مانتے ہیں طارق مسعود صاحب کو بھی صحیح نہیں کہتے کیونکہ طارق مسعود صاحب سے بھی لفظش ہوگی. طارق مسعود صاحب نے معاملہ رفع دفع کر لیا, غلطی کر لی. لیکن جو بندہ اگر آپ کو کوئی گستاخی ہوئی ہے اس سے تحقیق کر لیں کہ بھائی گستاخی کیا ہوئی ہے. یعنی کہ تحقیق کا جو دامن ہے نا, چاہے وہ ہر دنیا اور زندگی کا ہر معاملہ, اس کو کبھی بھی نہ چھوڑیں. یہ میرا آپ کو میسج ہے اور یہ میرا آپ کو پیغام ہے کہ گستاخی کا معاملہ ہو یا کوئی بھی معاملہ ہو, وہاں پر تحقیق کریں, علماء سے پوچھیں. اگر ہم ان چیزوں کو اپنے ذمہ لے لیں گے, دیکھیں یہ عوام کا کام نہیں ہے کہ وہ فیصلہ کریں. علماء سے رجوع کریں, مفتیان کرام سے رجوع کریں, وہ آپ کو بتائیں ہاں بھئی یہ بات سمجھیں. مفتیان کرام, علماء کرام اپنی زندگی سے, ساری زندگی ان سے وابستہ رہتے ہیں, ان کو حقیقی اور دقیق مسائل بھی واقف ہوتے ہیں. تو ہر چیز کو علماء کرام پر پیش کریں, آیا کہ یہ بات ایسے ہے یا نہیں. جب وہ فیصلہ کر دیں
پھر آپ اپنی جذبات کا اظہار کریں. تو یہ میری ویڈیو آپ کے لیے اس وجہ سے تھی کہ بغیر تحقیق کے کسی پر کوئی فتویٰ نہ لگائیں, بغیر تحقیق کے کسی کی باتوں میں نہ آئیں, اور بغیر تحقیق کے کسی کی زبان پر ہاں میں ہاں نہ ملائیں. امید کرتا ہوں بات آپ کو سمجھ آئی ہوگی, اور آپ چاہے جو بھی ہوں, مفتی طارق مسعود صاحب دامت برکاتہ العالیہ ہو, اور بھی بڑے علماء کرام ہو جو کہ اس معاملے میں جنہوں نے اپنی ویڈیو بنائی ہے, ان کو سننے سے پہلے ایک پہلو اپنے سامنے رکھیں گے کہ گستاخی اور ہے اور غلطی اور ہے. تو امید کرتا ہوں بات سمجھ آئی ہوگی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.